محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطاع المدينة من صلى صلاته تحلى بصفاته يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة من صلى صلاته وتحلى بصفاته يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته محمد نبينا بنور محمد نبينا بنور هدينا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ دو تین دن پہلے ہم نے اس مدرسے کے لیے قرآن پاک کی اپیل کی تھی. الحمدللہ آپ کے تعاون سے ان تمام بچوں کے لیے قرآن پاک پہنچ گیا, اور اس کے علاوہ انہی لوگوں کا ایک فیمل مدرسہ بھی ہے, ان کے لیے بھی آپ کی امانت ہم نے پہنچا دی ہے. دکھانے کا مقصد ایک ہی ہے کہ یہ سب آپ کی امانت ہے, ہم حقدار تک ہمیشہ کی طرح پہنچا رہے ہیں, اور اسی طرح فکسڈ پشاور کا ساتھ دے, کیونکہ ابھی بھی کافی مدرسوں سے اپیل ہے. آپ اپنے طرف سے قرآن پاک دے سکتے ہیں, آپ ہمیں خود آ کے ڈونیٹ کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ آپ ہمیں فائنینشلی سپورٹ کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ ویڈیو کو لازمی شیئر کریں, زیادہ سے زیادہ کریں. شکریہ. محمد نبينا بنور هدينا من مكة